ارشاد فرما انما تعرف توبۃ الرجل فی اربعۃ اشیاء، دیکھو آدمی کی توبہ قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، ان دنوں میں توبہ کی ہے نا ہم سب نے، ہاں دیکھو توبہ قبول ہوئی یا نہیں ہوئی، کیا پہچان ہے؟ فرمایا پہلی پہچان، ان یمسک لسانہ من الفضول والغیبۃ والکذب، اس کی زبان فضول باتوں سے، غیبت سے، جھوٹ سے رک گئی ہو، یہ پہلی پہچان ہے، اس کی زبان رک گئی ہو فضول چیزوں سے، غیبت سے، لغویات سے رک گئی ہو، اور اس کی زبان کس میں استعمال ہو رہی ہو؟ اللہ کے ذکر میں، قرآن میں، زبان پر تسبیح کے کلمات جاری ہو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کے کلمات زبان پر جاری ہو، تنہائی میں بیٹھ کر ذکر کرنے والا ہو، قرآن کی تلاوت جو اسے یاد ہو زبانی وہ پڑھنے والا ہو، یہ ہے وہ انسان جس کی توبہ کو اللہ پاک نے قبول کیا ہے، پہلی اس میں خوبی یہ پیدا ہو جاتی ہے۔ دوسرا، اللہ یرا لأحد فی قلبہ حسدا ولا عداوۃ، اپنے دل میں کسی مسلمان کی عداوت اور کسی مسلمان کے متعلق وہ حسد نہیں پا رہا ہو، ہاں یہ توبہ کی قبولیت کی دوسری علامت ہے کہ اس کے دل میں کسی مسلمان کا حسد نہ ہو، کسی مسلمان کا بغض نہ ہو، کسی مسلمان کی نفرت نہ ہو، اگر یہ کیفیت حاصل ہے تو سمجھو کہ اس کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ الثالث، ان یفارق اصحاب السوء، بڑی اہم بات ہے، توبہ کی قبولیت کی تیسری پہچان یہ ہے کہ وہ بری صحبت کو چھوڑ دے، برے دوستوں کو چھوڑ دے، بری مجالس کو چھوڑ دے، وہ صحبتیں جو گناہوں کی طرف لے کے جاتی ہیں، نافرمانیوں کی طرف لے کے جاتی ہیں، ان صحبتوں کو چھوڑ دے، یہ توبہ کی قبولیت کی تیسری پہچان ہے۔ الرابع، ان یکون مستعدا للموت نادما مستغفرا لما سلف من ذنوبه مجتہدا فی طاعت ربه، اور چوتھی بات یہ ہے کہ وہ موت کی تیاری کر رہا ہو، جو گناہ ہوئے اس پر استغفار کر رہا ہو، اور اپنے نفس کو اللہ کی عبادت میں تھکا رہا ہو۔ یہ چار باتیں جس کو حاصل ہو گئیں اس کی توبہ قبول ہو گئی۔ تو میں اور آپ ہم دیکھ لیں کہ یہ چار کیفیات ہمیں نصیب ہوئی ہیں کہ نہیں ہیں، اور نہیں ہیں تو اللہ پاک سے مانگیں اللہ پاک یہ چار کیفیات ہمیں نصیب فرمائے۔ بھائی پہلی بات پھر دہراتا ہوں، پہلی بات یہ ہے توبہ اس کی قبول ہوگی جس کی زبان فضول سے، غیبت سے، جھوٹ سے رک گئی ہو، اور زبان اللہ کی یاد میں استعمال ہو رہی ہو، یہ پہلی خوبی۔ دوسری خوبی بولیے بھائی، دل میں کسی مسلمان کی نفرت نہ رکھتا ہو، دل میں کسی مسلمان سے حسد نہ ہو۔ تیسری خوبی، بولو بھائی، بری صحبت چھوڑ چکا ہو، بری صحبت چھوڑ چکا ہو، ہاں بری مجالس چھوڑ دے۔ اور چوتھی خوبی، موت کی تیاری کر رہا ہو اور اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہو، اور اللہ کی اطاعت اور بندگی میں اپنے آپ کو تھکا رہا ہو۔ اس میں تین باتیں، موت کی تیاری کر رہا ہو، گناہوں پر نادم ہو، اور اللہ کی اطاعت میں اپنے آپ کو تھکا رہا ہو۔ یہ چار خوبیاں جس کو حاصل ہو گئی ہیں اس کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ پہلی، زبان غیبت سے، جھوٹ سے رک کر اللہ کی یاد، اللہ کے ذکر میں استعمال ہونے لگے۔ دوسرا، کسی مسلمان کا بغض اور حسد اور کینہ دل میں نہ رہے۔ تیسرا، بری صحبتوں کو آدمی چھوڑ چکا ہو۔ چوتھا، موت کی تیاری میں لگ جائے اور گناہوں پر نادم ہو، اور اپنے نفس کو اللہ کی اطاعت اور بندگی میں تھکانے والا ہو۔ یہ چار کیفیت، بس یہ ایک میزان ہے، ایک تھرمامیٹر ہے، دیکھ لو، ہر کوئی دیکھ لے کہ میری توبہ قبول ہوئی رات کو یا نہیں ہوئی۔ لیلۃ القدر کی رات گزری ہے، میری توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اللہ نے مجھے اپنے قریب کیا یا نہیں؟ اللہ پاک نے مجھے صفت جذب نصیب فرمائی ہے کہ نہیں فرمائی؟ ہاں، بس یہ چار خوبیاں اگر حاصل ہیں تو اللہ پاک کا شکر ادا کرو، اور اللہ پاک سے ان چار خوبیوں پر استقامت مانگو کہ اللہ پاک ہمیں ان چار خوبیوں پر استقامت دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔
پھر بھی اب تک اگر بات نہیں بنی ہے، اب تک اگر دل نہیں بدلا ہے، تو کچھ تھوڑا سا ٹائم پھر بھی ہے، پھر بھی ہے تھوڑا سا ٹائم پھر بھی رہ گیا کہ ابھی دل ہم بدلا لیں، دل تبدیل کر دیں، اللہ پاک سے رو رو کے مانگ لیں، اللہ سے مانگ لیں کہ اللہ پاک ہمارے دلوں کو بدل دے بھائی۔ اللہ پاک کتنا رحیم ہے، کتنا کریم ہے۔ توابون، توبہ کرنے والے۔ حدیث پاک میں آتا ہے اذا دخل الجنہ، جنت میں چلے جائیں گے، جب جنت میں پہنچ گئے، کون؟ توبہ کرنے والے، آنسو بہانے والے، آنسو جن کے گرتے رہے توبہ میں۔ جب وہ جنت میں پہنچ جائیں گے، اللہ سے کہیں گے اللہ، وہ دنیا میں سنا کرتے تھے ایک پل صراط تھا جہنم کے اوپر سے گزرا کرتے تھے، گزرنا آئے گا، وہ کہاں، ہم تو نہیں گزرے۔ تو اللہ پاک ارشاد فرمائیں گے تم گزر گئے ہو، جب تم گزرنے کے لیے وہاں آئے تو جہنم ماند پڑ گئی تھی، بجھ گئی تھی، تمہیں نہیں پتہ چلا، تمہارے آنسوں نے اس کو بجھا دیا بھائی۔ ایک روایت میں آتا ہے ایمان والے گنہگار، ظالم، نافرمان، جب پل صراط سے گزریں گے تو جہنم کی لپٹیں اوپر آئیں گی ان کو لینے کے لیے، جھلسانے کے لیے۔ وہ لا الہ الا اللہ کہیں گے، اس کلمے کی برکت سے جہاگ پیچھے ہو جائے گی، پھر آگ آگے آئے گی، پھر یہ کہیں گے لا الہ الا اللہ، پھر آگے پیچھے آگ پیچھے چلی جائے گی، کئی بار اس طرح سے ہوگا، پھر ان کے منہوں پر مہر لگا دی جائے گی، اب لا الہ الا اللہ نہیں کہہ پائیں گے اور جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ یہ کون ہیں جو نافرمان ہیں، ہیں تو مسلمان لیکن جن کے گناہ زیادہ ہیں۔ اور آگ ایسی بھڑک رہی ہوگی، ایسی بھڑک رہی ہوگی، گزرنا مشکل ہوگا، ایمان والوں کے لیے بھی گزرنا مشکل۔ تو روایت میں آتا ہے کہ پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام دیکھیں گے آگ بھڑک رہی ہے، آگ غصے میں ہے، قرآن کہتا ہے تکاد و تمیز و من الغیظ، غصے سے پھٹ رہی ہوگی، پھٹ رہی ہو۔ تو جبریل علیہ الصلاۃ والسلام آئیں گے، وہ آپ علیہ السلام کو ایک پیالہ دیں گے جس میں کوئی پانی ہوگا، وہ اس پانی سے چھینٹے ماریں گے، پیچھے ہو جائے گی آگ، پھر ایمان والے گزریں گے، پوچھیں گے نبی علیہ السلام یہ کون سا پانی ہے، آب کوثر ہے، آب زمزم ہے؟ نہیں، یہ آپ کے امتیوں کے آنسوؤں کا پانی ہے، یہ آنسو ہیں۔ تو یہ آنسو جو ہے نا جہنم کی آگ کو بجھاتے ہیں۔ الدموع من الذی یطفئ غضب الرحمن، ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول کیا چیز اللہ کے غصے کو بجھا دیتی ہے، فرما الدموع، آنسو، آنسو اللہ کے غصے کو بجھا دیتے ہیں۔ ایک مکھی کے سر جتنا آنسو بھی اس دنیا میں نکل آیا تو آدمی کے لیے کافی ہے، جہنم کی آگ اس کی بجھ گئی۔ اور آخرت میں اتنے آنسو نکلیں گے کہ رو رو کے، رو رو کے، رو رو کے چہروں پر نالیاں پڑ جائیں گی، نالیاں پڑ جائیں گی، نشان پڑ جائیں گے، لیکن وہ رونا بیکار ہے، آنسو میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، کوئی ٹخنوں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی ناف تک، کوئی حلق تک، کوئی سارا ڈوبا ہوا ہوگا، پسینے اور آنسو میں ڈوبے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ افسوس کر رہے ہوں گے اور اس ندامت سے اپنی انگلیوں کو چبائیں گے، منہ کے اندر اپنا ہاتھ ڈالیں گے، چباتے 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 پورا ہاتھ ہی کھا جائیں گے، بازو تک کھا جائیں گے، پتہ ہی نہیں چلے گا، ایسی وہاں کی شدت اور ہولناکی ہوگی وہی۔ تو اس لیے میرے عزیز دوست اور بزرگوں، یہ مبارک مہینہ اسی لیے آتا ہے، یہ بخشوانے کے لیے آیا تھا، یہ بخشوانے کے لیے آیا تھا، یہ گناہ دلوانے کے لیے آیا تھا، یہ گناہ معاف کرانے کے لیے آیا تھا۔ تو کوشش کرو بھائی، کوشش کرو، اب بھی موقع ہے، اب بھی موقع ہے، تھوڑا سا ٹائم اب بھی رہ گیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوسی نہیں ہے، مایوسی نہیں ہے۔ اللہ نے بڑے بڑے نافرمانوں کو، بڑے بڑے باغیوں کو، بڑے بڑے ظالموں کو اللہ پاک نے معاف کیا، مایوسی نہیں ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ ایک کتاب باہر کتابوں والے کے پاس موجود ہے، وہ بھی آپ لے لیجئے، اس میں دیکھیں
واقعات کیسے ہیں کہ بڑے بڑے نافرمان اور باغی دنیا میں گزرے ہیں، اللہ پاک نے انہیں کس طرح سے معاف کیا، جب وہ توبہ اور تائب ہوئے، اللہ کی طرف رجوع کی، اللہ کے پاس آئے، اللہ پاک نے انہیں معاف کر دیا۔ اللہ اکبر۔ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ تعالی وقت کے بڑے ولی ہیں، اور ہزاروں لوگوں کو اللہ پاک نے ان کے ذریعے سے ہدایت عطا فرمائی، ہزاروں لوگوں کو۔ سبب کیا بنا؟ توبہ کا۔ فسق اور فجور میں مبتلا تھے، گناہوں میں مبتلا تھے، ڈاکے میں مبتلا تھے، ڈاکے میں، ڈاکہ، ڈاکہ ڈال دیتے، اور اتنے مشہور تھے اس کام میں، اتنے مشہور تھے اور اتنے مانے ہوئے تھے کہ مائیں اپنے بچوں کو جب لوری دیتی تھی نا، ڈراتی تھی تو فضیل سے ڈراتی تھی، فضیل آ جائے گا، فضیل آ جائے گا، نحال تھا۔ ایک بار کسی گھر میں داخل ہوئے، اب اس میں تاریخ میں مختلف باتیں لکھی ہیں، کسی گھر میں داخل ہوئے چوری ڈاکے کے لیے، تو کوئی آواز آ رہی تھی، کوئی قرآن پڑھ رہا تھا، اللہ، اور یہ آیت پڑھ رہا تھا، الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی یاد کے لیے نرم ہو جائیں اور وہ توبہ کر لیں؟ وہ وقت نہیں آیا اب تک؟ بس یہ آیت سنی اور ایسی چوٹ پڑی دل پر کہ فوری توبہ کری، اور سب فسق اور فجور اور مال لوٹا ہوا چھوڑا، اور اللہ والے بن گئے، اور وقت کے بڑے اولیاء میں ان کا شمار ہوتا ہے، بڑے اولیاء۔ تو ذلت اور پستی کے گھڑے میں گرا ہوا انسان جب اللہ پاک اسے جذب کر لیتا ہے، اپنے پاس کھینچ لیتا ہے، تو پھر اللہ پاک ہزاروں کی ہدایت کا ذریعہ اسے بنایا کرتے۔ اللہ کی ہر مایوسی نہیں ہے، محنت کرو، محنت کرو، کوشش کرو، اللہ پاک سے مانگو، اللہ اکبر، تھکو نہیں، دعاؤں سے نہیں تھکو۔ کہا حدیث پاک میں آتا ہے، تم مانگ مانگ کر تھک جاتے ہو، اللہ پاک دینے سے نہیں تھکتا ہے، ہاں جی، تم مانگ مانگ کر تھک جاتے ہو، اللہ دینے سے نہیں تھکتا۔ اپنے وقتوں کو ضائع نہ کرو، وقت قیمتی بناؤ، یہاں سے فارغ ہونے کے بعد اپنے اوقات کو قیمتی بناؤ، ایک ایک لمحہ تمہارا قیمتی ہے۔ اب مسجد میں اللہ کے تم مہمان ہو، اللہ کے پڑوسی ہو، فرشتے آپ کی دعاؤں پر آمین کہنے کے لیے اترتے ہیں، لیکن آپ دعائیں کریں گے تو آمین ہوگی نا۔ لایانی سے، فضولیات سے، لغویات سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ عرض کر چکا ہوں کہ توبہ کی قبولیت کی پہلی علامت یہ ہے کہ اس کی زبان لایانی سے بچ چکی ہو، اس کی زبان پر جھوٹ نہ آئے، اس کی زبان پر غیبت نہ آئے، اس کی زبان پر لغویات نہ آئے، یہ توبہ کی قبولیت کی پہلی علامت ہے۔ اللہ اکبر۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک عورت کو رجم کیا گیا، زنا کی سزا رجم تھی، جو شادی شدہ زنا کرے تو اس کی سزا رجم ہے، اور رجم کا معنی پتھر مار کے اس کو ختم کر دو، یہ اسلام نے سزا مقرر کی ہے، اور یہ سزا، یہ کوئی اسلام کا ظلم نہیں ہے، یہ زیادتی نہیں ہے، اور اس عجیب سزا رکھی ہے، غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے لگاؤ، اور شادی شدہ ہے تو اسے کہو رجم کرو، مرد عورت دو ہیں، دونوں ہیں، الزانیت والزانی فجردو کل واحد منہما 100 جلدا، زنا کرنے والا مرد اور عورت ہو، غیر شادی شدہ ہیں تو ان کو کوڑے لگاؤ، اور فرمایا کہ وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، جب سزا دو تو ایک مسلمانوں کی جماعت کو سامنے حاضر کرو تاکہ سب کے لیے عبرت بنے۔ ہاں، ایک کو رجم ہوگا، ایک کو کوڑے لگیں گے سب کے سامنے، اور ایک کو پتھر مار کے سنسار کیا جائے گا، تو پورے معاشرے کے اندر پاکدامنی پیدا ہو جائے گی، معاشرے کی مسلمان بیٹیوں کی عزتیں محفوظ ہو جائیں گی، عزتیں محفوظ ہو جائیں گی، جوانیاں محفوظ ہو جائیں گی، اس لیے شریعت نے یہ سخت قانون رکھا ہے۔ اور عجیب بات، دیکھو نا کتنا سخت، عزت انسان کی کتنی قابل احترام ہے، ادھر یہ سزا سنائی اور ادھر یہ ارشاد فرمایا، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء فجلدہم 80 جلدا، وہ آدمی جو کسی پاک دامن پر تہمت لگاتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ 4 گواہ پیش کرے، نہیں پیش کرے گا 4 گواہ تو اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے، اس لیے کہ مسلمان کی عزت۔
تو شادی شدہ ہے تو بتایا کہ رجم کیا جائے گا, اور وہاں رجم کا طریقہ یہ تھا کہ مرد کو ایک میدان میں کھڑا کیا جاتا, چاروں طرف لوگ آتے تھے اور ہر ایک پتھر اٹھا کے مارتا تھا, مارو پتھر, پتھروں سے مارو, اس کو ختم کر دو, اس کو ختم کر دو. یہ ختم کرنے کا مطلب یہ تھا کہ آخرت کی سزا سے تاکہ بچ جائے, جہنم کی سزا سے بچ جائے. یہاں رجم ہے, آخرت کی سزا سے بچ جائے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک دین ایسا ہے کہ جس میں اتنی شفقت ہے کہ آخرت کی سزا سے بچ, ورنہ ہمیشہ ہمیشہ جلے گا, پھر ہمیشہ ہمیشہ جلے گا. اور عورت کو رجم کیا جاتا تھا, نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ کوئی واقعات کوئی زیادہ نہیں ہوئے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے 23 سالہ زمانے میں ایک بار یہ واقعہ ہوا, بس مرد کو ایک بار رجم کیا گیا اور ایک بار عورت کو رجم کیا گیا, بہت کم ہوا یہ واقعہ. اس لیے کہ جب یہ سزا سنائی گئی تو ہر کوئی احتیاط کرتا ہے, ہر کوئی بچتا ہے. اور پھر اس کی شرائط بڑی سخت رکھی گئیں کہ رجم کے لیے شرائط یہ ہیں, سنسار کرنے کے لیے شرائط یہ ہیں کہ 4 گواہ ہوں گے. جس آدمی نے کہا کہ میں نے دیکھا, اسے چاہیے کہ وہ 4 گواہ لائے. اور دیکھو نا, صحابی حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, انہوں نے خود آ کے اپنے جرم کا اقرار کیا, شادی شدہ تھے, خود جرم کا اقرار کیا. اللہ کے رسول, طہرنی یا رسول اللہ, آپ مجھے پاک کیجئے. آپ ایک مجلس میں تشریف فرما تھے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چہرہ دوسری طرف پھیر لیا, ادھر سے آگے, طہرنی یا رسول اللہ, اللہ کے رسول مجھے پاک کیجئے, جہنم کی آگ سے مجھے بچا لیجئے. آپ نے چہرہ ادھر پھیر لیا, 4 بار انہوں نے سب کے سامنے اقرار کیا کہ میں نے جرم کیا ہے, آپ مجھے پاک کیجئے. پھر دیکھو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا, لعلک قبلتھا او لمستھا, خیال کرو کیا آپ سے یہ جرم ہوا ہے, کہیں صرف ہاتھ تو نہیں لگا دیا آپ نے اور آپ اس کو جرم سمجھ بیٹھے ہو. کہا نہیں اللہ کے رسول, ہوا ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بوسوں کے نار آپ نے کر لیا اور اس کو آپ گناہ سمجھ کے بیٹھے ہو. کہا نہیں اللہ کے رسول, میں نے کیا ہے, بار بار اقرار کر رہے میں نے کیا ہے. یہ آخرت کا خوف تھا دل میں کہ یہاں سزا مل جائے, آخرت کے عذاب سے بچ جاؤں. یہاں تو مجرم چھپاتا ہے اپنے آپ کو. پھر آپ نے حکم دیا, لے جاؤ بھائی اس کو, لے جاؤ میدان میں کھڑا کر کے پتھر مار کے سنسار کرو اس کو. سنسار کیا گیا معاذ کو, خون کے چھینٹے کسی پر پڑے تو کسی نے کہا یہ گندے غلیظ چھینٹے ہیں خون کے. آپ علیہ السلام نے سنا, آپ نے کہا نہیں ایسا نہ کہو, اس اللہ کے بندے نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر سارے مدینے والوں پر تقسیم کر دی جائے سب کی بخشش ہو جائے گی, ایسی اس نے توبہ کی. تو کتنا بڑا گناہ, جرم کر کے اس نے توبہ کی ہے, اللہ پاک نے معاف کیا اسے. ہاں یہ سزا, یہ شرعی سزا نافذ ہوگی تاکہ دوسروں کی عزتیں محفوظ ہوں, تاکہ عبرت دوسروں کے لیے بن جائے. ایک خاتون آئی, اس نے آ کے یہ تذکرہ کیا, خود اپنے جرم کا اقرار کیا, امید سے تھی, اور کہنے لگی میرے پیٹ میں جو کچھ ہے یہ ناجائز ہے, حرام ہے. آپ نے فرمایا جب ولادت ہو جائے پھر آنا, ابھی اگر تجھے سنسار کیا جائے گا تو اس کا کیا بنے گا. آپ علیہ السلام نے کوئی اپنے پاس اس کی انٹری نہیں کی, بھاگنے جائے ایسا نہ دوبارہ نہ آئے, کوئی پولیس پیچھے نہیں چھوڑی, نہیں معلوم کہاں سے آئی تھی, کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن اندر خوف خدا ہے, وہ چین سے نہیں بیٹھنے دیتا, اللہ کا ڈر اسے نہیں بیٹھنے دیتا. تو پھر بچہ پیدا ہو گیا, پھر آ گئی, اللہ کے رسول گودی میں اٹھائے, یہ بچہ ہے اور یہ ناجائز ہے, آپ مجھے پاک کیجیے. پھر آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اس کی تربیت کا کیا بنے گا, جاؤ اس کو بڑا کرو, اس کی تربیت کرو, یہ تو بھی دودھ پی رہا ہے, اسے دودھ کون پلائے گا. 2 سال کے بعد پھر آئی اور اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا پکڑا ہوا, کہ اللہ کے رسول اب یہ کھانے کے قابل ہو گیا ہے, اب آپ مجھے پاک کیجیے. پھر آپ علیہ السلام نے حکم دیا, اسے لے جاؤ اور سنسار کرو اس کو, اس پر حد نافذ کرو کہ اللہ کا جو حکم ہے وہ اس پر نافذ ہو, جاری ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر نماز جنازہ پڑھی اس کی, نماز جنازہ پڑھی, اور پھر کہا گیا اللہ کے رسول اس نے اتنا بڑا جرم کیا, آپ نے نماز جنازہ پڑھی. فرمایا لقد تابت توبۃ لو فعلت مثل ذلك 70 مرة تاب اللہ علیہا, یعنی ان توبتها کانت حقیقہ. مت پوچھو اس نے کیسی توبہ کی ہے, اس نے ایسی توبہ کی ہے
کہ 70 ایسے افراد جن پر جہنم لازم واجب ہو چکی ہو اگر اس کی توبہ کو ان پر بانٹ دیا جائے تو ان کی بھی بخشش ہو جائے گی. تو یہ کیا تھا؟ اندر خوف خدا تھا نا، یہ اللہ کا خوف ہے. تو یہ اعتکاف کے زمانے میں نہ پیدا ہو تو کب پیدا ہوگا؟ اللہ سے مانگو بھائی، اللہ اپنا خوف دے دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی رعایا کو دیکھنے کے لیے نکلا کرتے تھے. ایک جنگل میں پہنچے، ایک چرواہا ہے، بکریاں چرا رہا ہے، اور اسے کہا ایک بکری ہمیں دے دو بھائی، دودھ نکال کے دے دو بکری کا. انہوں نے کہا یہ میری تو نہیں ہے، یہ مالک کی ہیں، میں نہیں دے سکتا ہوں. کہا مالک کو کیا پتہ چلے گا؟ کہا نہیں. کہا اچھا ایسا کرو، ایک بکری ہمیں دے دو، ذبح کر کے ہم کھا لیں گے، اور تم مالک کو کہہ دینا کہ بھیڑیا کھا گیا. اور جنگل میں یہ واقعات تو ہوتے رہتے ہیں. اسے نہیں پتا تھا کہ یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اس نے کہا اچھا مالک کو تو میں کہہ دوں گا، لیکن فعین اللہ، اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ سمجھے جی، اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ تو یہ یقین بنا کے جاؤ کہ ہر مجلس میں ہم جہاں پر بھی ہوتے ہیں اللہ ہمارے ساتھ، اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، دیکھ رہا ہے، علیم ہے، علیم ہے، بصیر ہے. اور مزے کی بات اگلی سنو، قدیر بھی ہے، قدیر بھی. اور قدیر کا مطلب یہ ہوا کہ جب میں گناہ کرتا ہوں تو اس گناہ پر فوری سزا دینے کی قدرت رکھتا ہے. قدیر ہے نا، قدرت رکھتا ہے، لیکن نہیں دیتا. کیوں؟ اس لیے کہ حلیم بھی ہے وہ. حلیم، حلیم ہے. اس کے حلم کا، حلم کا معنی تحمل، تحمل کرتا ہے. گناہ انسان کرتا ہے، آسمان کہتا ہے اللہ اجازت دے اس کو میں پھٹ جاؤں، زمین کہتی ہے اجازت دے اس کو غرق کر، اس کو نگل جاؤں، پانی کہتا ہے اجازت دے اس کو غرق کر دوں. اللہ پاک کہتے ہیں اما عبدکم فشانکم، تمہارے بندے ہیں تو پھر پکڑو، اور اگر میرے بندے ہیں تو پھر میں ان کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں. ان اتانی لیلن قبلتہ، رات کو آئے گا تو میں قبول کر لوں گا. وَإِنْ أَتَانِي نَهَارًا قَبِلْتُهُ، دن کو آئے گا جب بھی میں قبول کروں گا، جب بھی آئے گا میں قبول کر لوں گا اس کی توبہ کو، اس کو میں خالی واپس نہیں جانے دوں گا. تو اللہ پاک سے اپنی توبہ، توبہ پکی کرو، توبہ پکی کرو، دل ہی دل میں توبہ کرو کہ یا اللہ بس جو ہو گیا نا بس چھوڑ دیا میں، اے اللہ بس تجھے تیری ذات کا واسطہ، بس تو ہمیں معاف کر دے، آج کے بعد کوئی ایسا گناہ ہم نہیں کریں گے جس سے تو ناراض ہو. تو یہ پکی توبہ کر کے جاؤ، اے اللہ آج کے بعد ہم دین سیکھیں گے، تیرے احکام کو سیکھنے کی کوشش کریں گے. ہم نے اپنی زندگیاں آدھی تو دنیا میں برباد کر دی ہیں، اے اللہ جو رہ گئی ہیں اس میں سے کچھ حصہ ہم دین کے لیے نکالیں گے. سارے کوشش کریں گے نا انشاءاللہ.